भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर KTR ने यौम कौमी यकजहती के मौके पर तेलंगाना भवन में कौमी परचम लहराया। 17 सितंबर को भारत राष्ट्रीय समिति की जानिब से यौम कौमी यकजहती मनाया गया है। BRS के कारगुजार सदर KTR ने पार्टी दफ्तर तेलंगाना भवन में तिरंगा लहराया और तेलंगाना तली के मुजस्सिमे को दूध से नहलाया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि तेलंगाना की अवाम जात पात और मज़ाहिब से बालातर होंगे। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी को मशवरा दिया गया है कि वो अपनी पसंद के मुताबिक बोलने से गुरेज करें। KTR ने कहा कि नौजवान रोजगार के मुंतज़िर हैं। 2 लाख मुलाजिमतें कब फराहम की जाएंगी, किसानों को रईतो भरोसा कब दिया जाएगा, ख़वातीन भी 2500 रुपये की अदायगी का इंतज़ार कर रही हैं। KTR ने तनकीद करते हुए कहा कि हैदराबाद में अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब हो गई है। वज़ीर दाखिला का जल्द अज जल्द तक़र्रुर किया जाना चाहिए ताकि अमन व अमान को बरकरार रखा जा सके। दोनों शहरों हैदराबाद और सिकंदराबाद में डेंगू के मरीजों की तादाद बढ़ती ही जा रही है। मौसमी तब्दीली की वजह से लोग डेंगू की नई किस्म में मुब्तला हो रहे हैं, जिसके असरात कई हफ्तों तक बाकी रहने लगे हैं। हालिया बारिशों के बाद मच्छरों की अफजाइश में इजाफा हो गया है। शहर हैदराबाद और सिकंदराबाद के लोग डेंगू और मलेरिया जैसी बीमारियों में मुब्तला है। मरीजों की बड़ी तादाद अस्पतालों का रुख कर रही है। महकमा बल्दिया के कमिश्नर और एंटोमोलॉजी के अहदेदारों से साफ सफाई के इक़दाम करवाने की दरख्वास्त की जा रही है। ज़राए ने बताया है कि मौसमी तब्दीली के दौरान डेंगू की एक नई किस्म पाई जा रही है जो कि साबिक़ा अक़साम से बिल्कुल मुख्तलिफ है और उसके असरात कई हफ्तों तक बाकी रहने लगे हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि न सिर्फ शहर हैदराबाद और सिकंदराबाद बल्कि बेशतर अजला में जहाँ डेंगू के मरीजों की तादाद में इजाफा हुआ है, बच्चों और बड़ों को डेंगू ने जिस तरह से मुतासिर किया है उसकी किस्म साबिक़ा अक़साम से बिल्कुल मुख्तलिफ है। क्योंकि डेंगू के इलाज के लिए अब तक 1 हफ्ता दरकार हुआ करता था, लेकिन अब जो सूरत हाल पैदा हुई है उसका मुशाहदा करने पर यह बात सामने आई है कि अगर बच्चों को बुखार है तो वो अंदरून 3 या 4 यौम के बाद ख़त्म हो रहा है, लेकिन दोबारा अंदरून 1 हफ्ता बच्चे बुखार में मुब्तला होने लगे हैं। महकमा सेहत और बल्दिया के अहदेदारों की जानिब से दोनों शहरों के अलावा अतराफ के इलाकों में मच्छर कुश अद्वियात के छिड़काव के जरिए डेंगू पर काबू पाने के इक़दाम किए जा रहे हैं, लेकिन वो कारगर साबित नहीं हो रहे हैं। डॉक्टर्स ने कहा है कि मौसमी तब्दीली के सबब इन असरात से महफूज रहने के लिए इक़दाम करने के बावजूद क़ुव्वत मुदाफ़त में कमी के सबब कई अफराद डेंगू और मलेरिया का शिकार हो रहे हैं। तेलंगाना पुलिस की गाड़ियों के पेट्रोल और डीजल के बिल कई माह से ज़ेर इल्तिवा है। बैंक मालिकान ने कहा है कि बिल की अदायगी न करने तक ईंधन फराहम नहीं किया जाएगा। गोदावरी खनी में पेट्रोल स्टेशन के मालिकान की एक एसोसिएशन ने ये फैसला किया है कि जब तक बिलों की अदायगी नहीं की जाती तेलंगाना पुलिस की गाड़ियों को ईंधन फराहम नहीं किया जाएगा। तेलंगाना पुलिस की गाड़ियों को अब पेट्रोल और डीजल की किल्लत का सामना रहेगा। बैंक मालिकान का कहना है कि जब तक बिल अदा नहीं किए जाएंगे ईंधन डाला नहीं जाएगा। बताया गया है कि अजला में महीनों से पेट्रोल और डीजल के बिल ज़ेर इल्तिवा हैं। रामागंडम कमिश्नरेट में ईंधन के बिल 8 माह से अदा नहीं किए गए हैं। तकरीबन 2 करोड़ रुपये के बिलों की अदायगी करनी बाकी है। हैदराबाद में गणेश लड्डू की नीलामी ने रिकॉर्ड तोड़ दिया। बंडलागुड़ा कीर्ति रिचमंड विलास में गणेश लड्डू 1,87,36,500 रुपये में फरोख्त हुआ। ज़राए ने बताया कि बंडलागुड़ा में कीर्ति रिचमंड विलास में गणेश लड्डू 1,87,36,500 रुपये में फरोख्त किया गया है। पिछले साल के मुकाबले कीमत में 61 लाख रुपये का इजाफा हुआ है। वाज़ेह है कि कीर्ति रिचमंड विलास में लड्डू की नीलामी को शोहरत हासिल है और हर साल ज़्यादा से ज़्यादा बोली लगाई जाती है। साल 2022 में लड्डू 1,26,00,000 रुपये में फरोख्त हुआ था, जबकि साल 2021 में उसकी कीमत 60 लाख रुपये थी। इस साल की नीलामी ने विला के मकीनों और शुरा के जोशो खरोश और लगन को जाहिर करते हुए पिछले तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। ज़राए ने बताया है कि मुतज़मीन की जानिब से खरीदार का नाम जाहिर नहीं किया गया है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि नीलामी में हिस्सा डालने के बाद विला की पूरी कम्युनिटी इज्तिमाई तौर पर लड्डू की मालिक है। आपको बता दें कि गणेश चतुर्थी के त्यौहार के दौरान गणेश लड्डू की नीलामी तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की एक मकबूल रिवायत है।
تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے عوامی حکمرانی دن کی تقریب میں حصہ لے کر قومی پرچم لہرایا، پولیس سے سلامی لی۔ تلنگانہ کانگریس حکومت کی جانب سے 17 ستمبر کو ریاست بھر میں عوامی حکمرانی کا دن شاندار انداز میں منایا گیا۔ باغ عامہ نامپلی میں بھی ایک تقریب منعقد ہوئی۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے قومی پرچم لہرایا، پولیس سے سلامی لی۔ قبل ازیں وہ گن پارک پہنچے اور تلنگانہ کے شہداء کو خراج عقیدت بھی پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ حکومت نے سوچ سمجھ کر 17 ستمبر کو یوم عوامی حکمرانی کے طور پر منانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اگر کوئی تلنگانہ کی مسلح جدوجہد سے سیاسی فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ بے وقوفی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت نے یہ محسوس کیا ہے کہ تلنگانہ کے شہداء کی قربانیوں کو یوم یکجہتی یا یوم آزادی کہہ کر نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے، اور اسی کے پیش نظر ریاستی حکومت نے تاریخی دن کو عوام سے جوڑ کر اسے یوم عوامی حکمرانی قرار دیا ہے۔ اس پروگرام میں چیف سیکرٹری شانتی کماری کے علاوہ دیگر نے حصہ لیا۔ تلنگانہ کے نائب وزیر اعلیٰ بھٹی وکرمارکا نے کھمم پریڈ گراؤنڈ میں منعقد یوم عوامی حکمرانی کی تقریب میں حصہ لیتے ہوئے قومی پرچم لہرایا۔ 17 ستمبر کو تلنگانہ بھر میں کانگریس حکومت کی جانب سے یوم عوامی حکمرانی منایا گیا۔ ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا نے کھمم کے پریڈ گراؤنڈ میں منعقد تقریب میں حصہ لیا اور قومی پرچم لہرایا۔ دریں اثنا انہوں نے شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اپنے خطاب میں ڈپٹی چیف منسٹر نے کہا کہ 17 ستمبر سن 1948 کو ریاست تلنگانہ سابقہ کی حیدرآباد ریاست ہندوستان کا ایک اٹوٹ حصہ بنی تھی اور ایک جمہوری ریاست میں تبدیل ہو گئی تھی۔ ریاستی حکومت کی جانب سے جمہوری آزادی حاصل کرنے کے لیے دی گئی قربانیوں کی کوششوں کو یاد کرنے کے لیے تلنگانہ حکومت نے عوامی حکمرانی تقریبات منعقد کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ عام آدمی پارٹی کی سینئر رہنما مقررہ پارٹی کے لیڈر کے طور پر منتخب کر لی گئی آتشی دہلی کی نئی وزیر اعلیٰ ہوں گی۔ عام آدمی پارٹی کی قانون ساز میٹنگ میں مقررہ پارٹی لیڈر کے طور پر سینئر رہنما آتشی کو منتخب کر لیا گیا ہے۔ وہ دہلی کی نئی وزیر اعلیٰ ہوں گی۔ بتایا گیا ہے کہ آتشی کو یہ ذمہ داری متفقہ طور پر سونپی گئی ہے اور مشکل حالات میں انہیں یہ ذمہ داری سونپنے کا فیصلہ لیا گیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ عام آدمی پارٹی کی قانون ساز میٹنگ میں اتفاق رائے سے آتشی کے نام کو منظوری دی گئی۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے اپنے جانشین کے طور پر آتشی کا نام تجویز کیا۔ اروند کیجریوال کے آج شام تک وزیر اعلیٰ کے عہدے سے مستعفی ہونے کا امکان ہے۔ وزیر اعلیٰ کے طور پر منتخب ہونے کے بعد آتشی نے میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ دہلی کے لوگ عام آدمی پارٹی کے MLAs اور وہ خود انتخابات تک صرف اور صرف ایک مقصد سے کام کریں گے کہ عام آدمی پارٹی کی جیت کو یقینی بنانا ہے اور اروند کیجریوال کو ایک بار پھر دہلی کا وزیر اعلیٰ بنانا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں بہت بڑی ذمہ داری سونپی گئی ہے اور ان کا صرف ایک ہی مقصد ہوگا، وہ دہلی میں لوگوں کی حفاظت کرنے اور اروند کیجریوال کی رہنمائی میں حکومت چلانے کی کوشش کریں گی۔ کلہین بزم رحمت عالم کے زیر اہتمام ہر سال کی طرح اس سال بھی جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منایا گیا۔ مشہور صحافی روہت اپادھیائے کو رحمت عالم ایوارڈ 2024 سے نوازا گیا۔ کلہین بزم رحمت عالم کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی جشن میلاد النبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ خواجہ مینشن فنکشن ہال میں منعقد جلسے کی صدارت M.A. مجیب سینئر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ و صدر بزم رحمت عالم نے کی۔ جلسے کی سرپرستی مولانا سید محمود حسینی قادری المعروف سادات پیر بغدادی نے کی۔ سید متین علی شاہ قادری اور مفتی صلاح الدین نظامی نائب صدر بزم نے جلسے سے خطاب کیا۔ عبدالرشید راشد، فیاض علی سکندر، احمد حسین ساگر اور مولوی محمد فاروق کی جانب سے نعت شریف کا نذرانہ پیش کیا گیا۔ اس موقع پر میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ضمن میں جاریہ سال رحمت عالم ایوارڈ 2024 روہت اپادھیائے، ایک مشہور صحافی، دستاویزی فلم ساز اور یوٹیوبر کو دیا گیا ہے۔ روہت اپادھیائے ماحولیاتی مسائل، صحت عامہ، بالخصوص اقلیتوں کے حقوق پر اپنی گہرائی پر مبنی رپورٹس کے لیے جانے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر بی آر امبیڈکر سیکریٹریٹ میں راجیو گاندھی کا مجسمہ نصب کرنے پر بھارت راشٹر سمیتی کے رہنما KTR نے کہا کہ راجیو گاندھی کا مجسمہ دہلی کے بزرگوں کو
खुश करने के लिए लगाया गया है। तेलंगाना कांग्रेस हुकूमत की जानिब से डॉक्टर बी आर अम्बेडकर सेक्रेटरीट के अहाते में राजीव गांधी का मुजस्सिमा नस्ब किया गया है। वजीर आला रेवंत रेड्डी ने गुज़िश्ता रोज मुजस्सिमे की नकाब कुशाई अंजाम दी। भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर KTR ने इस पर तबसरा करते हुए कहा कि राजीव गांधी का मुजस्सिमा दिल्ली के बुजुर्गों को खुश करने के लिए लगाया गया है। रेवंत रेड्डी माजी में सोनिया गांधी को और राहुल गांधी को बुरा भला कहा करते थे, लेकिन अब वही राहुल गांधी राजीव गांधी की तारीफ कर रहे हैं और राजीव गांधी की तारीफ में उन्होंने कहा है कि राजीव गांधी ने कंप्यूटर ईजाद किया था। KTR ने बताया कि कंप्यूटर ईजाद करने वाले चार्ल्स बेबेज को इस बात से तकलीफ पहुंच रही होगी। BRS के वर्किंग प्रेसिडेंट ने कांग्रेस की जानिब से 17 सितंबर को अवामी हुक्मरानी के दिन के तौर पर मनाने पर मशवरा दिया है कि हुकूमत की तवज्जो गवर्नेंस पर होनी चाहिए। अब तक हुकूमत की जानिब से वादे पूरे नहीं किए गए। जब तक आवाम से किए गए वादों को पूरा नहीं किया जाता, भारत राष्ट्र समिति कांग्रेस को तनकीद का निशाना बनाती रहेगी। KTR ने कहा है कि BRS के दोबारा इख्तिदार में आने के बाद राजीव गांधी का मुजस्सिमा गांधी भवन भेजा जाएगा। शहर हैदराबाद में गणेश विसर्जन जुलूस के मौके पर गंगा जमनी तहजीब की झलक देखी गई। मुसलमानों ने जुलूस में शामिल अकीदतमंदों के लिए पानी और शरबत का इंतजाम किया। शहर हैदराबाद सदियों से गंगा जमनी तहजीब का गहवारा रहा है। कुछ फिरका परस्त ताकतें हैं जो कि शहर में नहीं बल्कि पूरी रियासत में नफरत फैलाने की अपनी कोशिशें जारी रखी हुई हैं। वक्फे से बदअमनी फैलाने के वाक़यात भी मंजर आम पर आ रहे हैं, लेकिन शहरियान हैदराबाद बशमूल हिंदू और मुसलमान फिरका वाराना हम आहंगी को बरकरार रखे हुए हैं और उन फिरका परस्तों को मुंह तोड़ जवाब देने का सिलसिला भी जारी है। ताज़ा तरीन वाक़या शहर में मंगल को उस वक्त सामने आया जब हैदराबाद के चंद्रानगुट्टा इलाके में बालापुर गणेश जुलूस गुजरने के रास्तों पर मुसलमान भाइयों की जानिब से अपने हिंदू भाइयों बहनों के लिए पानी और शरबत का इंतज़ाम किया गया। जहां मुल्क की कुछ रियासतों में हलाल हिजाब के नाम पर मुसलमानों से किनारा कशी करने की तरगीब दी जा रही है, मुसलमानों से खरीदारी न करने का पैगाम दिया जा रहा है। वहीं शहर हैदराबाद में मुसलमानों ने अकीदतमंदों में पानी और शरबत तकसीम करके मोहब्बत का पैगाम दिया है। गंगा जमनी तहजीब की एक अच्छी मिसाल कायम की है। हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाके घटकेसर में एक 14 साल लड़की के साथ ज़्यादती का वाक़या पेश आया। ज़राए ने बताया कि मेडीपल्ली पुलिस हदूद के घटकेसर में 36 साल केशव रेड्डी नामी एक शख्स ने 14 साल लड़की के साथ ज़्यादती की। लड़की के वालिदैन ने इस वाक़े के खिलाफ पुलिस स्टेशन से रुजू होते हुए शिकायत दर्ज करवाई है। मेडीपल्ली पुलिस ने पॉक्सो एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करते हुए मुलजिम की तलाश का आगाज किया है। साबिक वज़ीर हरीश राव ने कांग्रेस हुकूमत के जरिए हासिल किए गए कर्ज को साबिक BRS हुकूमत के खाते में जमा करवाने पर रेवंत रेड्डी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। BRS MLA हरीश राव ने मंगल को मेदक में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस मौके पर उन्होंने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी और कांग्रेस की जानिब से किए जा रहे झूठे प्रोपेगेंडे की मजम्मत की है कि रियासत मखरूज है। हरीश राव ने कहा कि कांग्रेस हुकूमत के जरिए लिए गए कर्ज को चालाकी से साबिक BRS हुकूमत के खाते में जमा कर दिया गया है। उन्होंने रेवंत रेड्डी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। हरीश राव ने कहा है कि रियासत मखरूज है कहकर गुज़िश्ता BRS हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। झूठे प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं, लेकिन हकीकत कुछ और ही है। इस मौके पर एक वाइट पेपर भी जारी किया गया। हरीश राव ने रियासत आंध्र प्रदेश का हवाला देते हुए कहा कि चीफ मिनिस्टर चंद्रबाबू नायडू ने इख्तिदार में आने के पहले ही महीने में 4,000 रुपये बतौर पेंशन जारी किए हैं। उन्होंने रेवंत रेड्डी से पूछा है कि रेवंत रेड्डी की जानिब से कब 4,000 रुपये पेंशन अदा किया जाएगा। साउथ DCP स्नेहा मेहरा ने तारीखी चार मीनार के करीब गणेश विसर्जन जुलूस के हिफाजती इंतजामात का जायजा लिया। शहर हैदराबाद में गणेश मूर्तियों का विसर्जन जारी है। बताया गया है कि विसर्जन चारशंबे की सुबह तक जारी रहेगा। साउथ जोन DCP स्नेहा मेहरा ने तारीखी चार मीनार के करीब गणेश विसर्जन जुलूस के हिफाजती इंतजामात का जायजा लिया और अहदेदारों से तफसीलात हासिल की। आपको बता दें कि विसर्जन के मकामात पर 25,000 से ज़ायद पुलिस मुलाजमीन को तैनात किया गया है। ट्रैफिक के नज़्म के लिए 10 कंट्रोल रूम्स कायम किए गए हैं
اور جلوسوں کی نگرانی کے لیے 733 کیمرے لگائے گئے ہیں۔ حیدرآباد کے پولیس کمشنر سی وی آنند نے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر سے گنیش وسرجن کی نگرانی کی۔ شہر حیدرآباد میں گنیش مورتیوں کا وسرجن جاری ہے۔ پولیس کی جانب سے وسیع تر انتظامات کیے گئے ہیں۔ پولیس ذرائع کے مطابق وسرجن کا عمل اب تک کسی بھی ناگہانی واقعے سے پاک رہا ہے۔ دوسری جانب شہر حیدرآباد کے پولیس کمشنر سی وی آنند کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر سے گنیش وسرجن جلوس کی نگرانی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جلوس کے پرامن انعقاد کے لیے تمام انتظامات مکمل کیے گئے ہیں اور امید ہے کہ وسرجن کسی ناخوشگوار واقعے کے کیا جائے گا۔ بتایا گیا ہے کہ تمام مقامات پر نگرانی کے لیے کیمرے نصب کیے گئے ہیں۔ ضرورت پڑنے پر پولیس کی جانب سے ڈرون کیمروں کا بھی استعمال کیا جائے گا۔ آپ کو بتا دیں کہ شہر میں وسرجن کا عمل کل دوپہر تک یعنی چہارشنبے کی دوپہر تک مکمل ہونے کی توقع ہے۔ بلڈوزر کارروائی پر سپریم کورٹ نے روک لگاتے ہوئے 1 اکتوبر تک کوئی بھی بلڈوزر کارروائی عدالت کی اجازت کے بغیر انجام نہ دینے کا حکم سنایا ہے۔ سپریم کورٹ نے منگل کے روز ملک بھر میں بلڈوزر کے ذریعے تجاوزات ہٹانے کی کارروائیوں پر روک لگا دی ہے اور یہ حکم دیا ہے کہ 1 اکتوبر تک کوئی بھی بلڈوزر کارروائی عدالت کی اجازت کے بغیر انجام نہیں دی جائے گی۔ دریں اثنا ریاستوں کو بھی ہدایت دی گئی ہے کہ وہ تجاوزات ہٹانے کے قانونی طریقہ کار پر سختی سے عمل کریں اور بلڈوزر انصاف کا سلسلہ روک دیں۔ عدالت عظمیٰ نے واضح کیا ہے کہ حکم کا اطلاق غیر قانونی تعمیرات اور عوامی سڑکوں پر بنائی گئی تجاوزات پر نہیں ہوگا اور عدالت نے کہا ہے کہ سرکاری افسران کا غیر قانونی طور پر کسی کی جائیداد کو گرانا ملک کے قانون کو منہدم کرنے کے مترادف ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ کسی جرم میں ملوث ہونا کسی کی جائیداد کو گرانے کی بنیاد نہیں بن سکتا اور یہ عدالت کا کام ہے۔ عدالت ہی یہ فیصلہ کرے گی کہ کون ملزم ہے اور کون مجرم ہے۔ سپریم کورٹ نے اعلان کیا ہے کہ تمام فریقین کو سننے کے بعد جلد ہی رہنمایانہ اصول جاری کیے جائیں گے تاکہ بلڈوزر کارروائیوں کے قانونی دائرہ کار کو مزید واضح کیا جا سکے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا کہ پانی کے تحفظ کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے منگل کو 3 روزہ 8ویں انڈیا واٹر ویک کانفرنس کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ پانی کے تحفظ کو نہ صرف ملک میں بلکہ پوری دنیا میں ایک تحریک بنانے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے تمام متعلقین کو مل جل کر کام کرنا چاہیے۔ ساتھ مل کر پانی کو بچانے کے لیے نئے طریقے تلاش کرنے اور تمام روایتی طریقے اپنا کر پانی کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے۔ صدر جمہوریہ نے کہا کہ پانی کے تحفظ کی وزارت کی طرف سے کیے جا رہے کاموں کی ستائش کی جاتی ہے کیونکہ پانی کے تحفظ کا بندوبست اس کی ترقی اور فراہمی کو مزید مؤثر بنانے کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کے درمیان تعاون، شمولیت اور شراکت کو فروغ دینے کے لیے وزارت کی جانب سے بیشتر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ صدر جمہوریہ نے کہا کہ وزارت نے آبی مشن کے تحت تمام شہریوں کو صاف پانی تک رسائی کو یقینی بنایا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پانی کے تحفظ، بہتر انتظام، ترقی اور تقسیم کے اہداف کو حاصل کرنے کے لیے سب کی شمولیت ضروری ہے اور ایک عوامی تحریک شروع کی جانی چاہیے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و حیدرآباد ایم پی بیرسٹر اسدالدین اویسی نے بلڈوزر کارروائی پر سپریم کورٹ کے سنائے گئے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ مناسب قانونی عمل کی پیروی کی جانی چاہیے۔ سپریم کورٹ نے بلڈوزر کارروائی پر روک لگا دی ہے اور یہ حکم صادر کیا ہے کہ 1 اکتوبر تک عدالت کی اجازت کے بغیر بلڈوزر کارروائی نہیں کی جانی چاہیے۔ عدالت نے اپنے حکم میں یہ بھی کہا ہے کہ کسی بھی جائیداد کو بغیر کارروائی کے گرانا آئین کے اختیار کی خلاف ورزی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر وہ حیدرآباد ایم پی بیرسٹر اسدالدین اویسی نے سپریم کورٹ کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ اکثر حکومتوں نے اجتماعی سزائیں دینے، بدلہ لینے اور ہجوم کو مطمئن کرنے کے لیے بلڈوزر کا استعمال کیا ہے۔ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ سنایا ہے وہ اس کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مناسب قانونی عمل کی پیروی کی جانی چاہیے۔ ریاستی وزیر سیتا کا استاد بن گئی۔ انہوں نے ملگو ضلع میں کنٹینر اسکول کا افتتاح کرنے کے بعد طلباء کو پڑھایا۔ ملگو ضلع میں پہلا کنٹینر اسکول قائم کیا گیا ہے۔ وزیر سیتا نے
کنائی گوڑم منڈل کے کنٹاناپلی کے جنگلاتی علاقے میں 13 لاکھ روپے کی لاگت سے قائم کیے گئے کنٹینر اسکول کا افتتاح انجام دیا۔ آپ کو بتا دیں کہ ایک جھوپڑی میں اسکول چلایا جا رہا تھا جو کہ خستہ حالی کو پہنچ چکا تھا۔ جنگلاتی علاقہ ہونے کی وجہ سے محکمہ جنگلات نے اسکول کی نئی عمارت کی تعمیر کی اجازت نہیں دی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ سیتاکا نے وہاں پر ایک کنٹینر اسکول قائم کیا ہے جو کہ 25 فٹ چوڑا اور 25 فٹ لمبا ہے۔ اسکول میں 2 اساتذہ خدمات انجام دیں گے۔ اسکول کو اس طرح سے قائم کیا گیا ہے کہ طلباء آرام سے اس میں بیٹھ سکتے ہیں۔ سیتاکا نے اسکول کا افتتاح انجام دینے کے بعد بچوں کو پڑھایا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے یوم عوامی حکمرانی کے موقع پر ریاست کے عوام کو مبارکباد پیش کی۔ اپنے پیام میں انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کو ریاست کا درجہ ملنے کے 10 سال مکمل ہونے پر سرکاری گیت کے ذریعے تلنگانہ تلی کو خراج پیش کرنا فخر کی بات ہے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد CV آنند نے کہا ہے کہ گنیش وسرجن کے سلسلے میں حیدرآباد سٹی پولیس کی طرف سے مناسب بندوبست کیا گیا ہے۔ 25,000 ملازمین پولیس کو تعینات کیا گیا ہے۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ دیگر اضلاع سے بھی 10,000 ملازمین پولیس کی خدمات حاصل کی گئی ہیں۔ چیف سیکرٹری شانتی کماری نے یوم عوامی حکمرانی کے موقع پر سیکریٹریٹ میں قومی پرچم لہرایا۔ انہوں نے اس موقع پر ریاست کے عوام کو مبارکباد بھی پیش کی۔ حج ہاؤس میں عوامی حکمرانی کے دن کے موقع پر قومی پرچم لہرایا گیا۔ CEO وقف بورڈ اسد اللہ نے قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر حج کمیٹی، وقف بورڈ اور اردو اکیڈمی کے ملازمین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ٹرین میں 2 مسلم افراد کو خاتون نے نشانہ بناتے ہوئے ان کی چپل سے پٹائی کر دی۔ اس خاتون کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ یہ واقعہ 15 ستمبر کو گلبرگہ سے تانڈور جانے والی ٹرین میں پیش آیا۔ خاتون نے تانڈور سے تعلق رکھنے والے ضعیف شخص اور نوجوان کی پٹائی کی۔ باپ کی جانب سے لاپرواہی سے وین کو پیچھے لینے کے دوران ٹائر کے نیچے آنے سے بیٹے کی موت ہو گئی۔ یہ حادثہ راجندر نگر میں پیش آیا۔ یہ لڑکا وین کے پیچھے کھیل رہا تھا کہ باپ نے اسے نہیں دیکھا اور اچانک وین کو پیچھے لینے سے ٹائر کے نیچے وہ آ کر ہلاک ہو گیا۔ سیکریٹریٹ میں راجیو گاندھی کے مجسمے کی تنصیب کی مخالفت کرتے ہوئے احتجاج کرنے والے BRS اور BRSV کے کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ BRS کے کارگزار صدر و سابق وزیر تارک راما راؤ نے اس احتجاج کی اپیل کی تھی، جس پر احتجاج کرنے والے BRS اور BRSV کے طلبہ، قائدین و کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ کانگریس پارٹی کے ہیڈ کوارٹرز گاندھی بھون میں یوم عوامی حکمرانی کے موقع پر صدر PCC مہیش کمار گوڑ نے قومی پرچم لہرایا۔ اس موقع پر رکن اسمبلی ناگندر اور دوسرے موجود تھے۔ میئر حیدرآباد گدوال وجے لکشمی نے کمشنر امرپالی کاٹا کے ساتھ GHMC کے ہیڈ کوارٹرز میں یوم عوامی حکمرانی کے موقع پر قومی پرچم لہرایا اور پولیس کی سلامی دی۔ بعد ازاں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے میئر نے کہا کہ 17 ستمبر تلنگانہ قوم کی جدوجہد اور شاہی راج سے آزادی کا دن ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست تلنگانہ ترقیاتی اور فلاحی اسکیمات کو نافذ کرنے اور اسکیموں کو عوام کے قریب لانے کے سلسلے میں سیلف گورننس میں ملک میں ایک مثال بن گئی ہے۔ دہلی میں آگرہ بنارس وندے بھارت ایکسپریس کو جھنڈی دکھانے کے موقع پر رکن اسمبلی پٹریوں پر گر پڑی، جس کی ویڈیو وائرل ہو گئی۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ٹرین کو جھنڈی دکھانے کے لیے بڑی تعداد میں عوامی نمائندے اور مختلف جماعتوں کے قائدین و کارکن ریلوے پلیٹ فارم پر جمع ہو گئے تھے۔ دھکم کی وجہ سے خاتون BJP MLA سریتا بھردواج پٹریوں پر گر پڑی۔ گھر میں چوری کے لیے پہنچے چور کو پکڑ کر اس کی پٹائی کے بعد رحم دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے پلی ہارا کھلائی گئی۔ یہ واقعہ نلگنڈا ضلع میں پیش آیا۔ ضلع کے ایلاریڈی گڑا گاؤں میں ایک نوجوان چور گنیش چوری کی غرض سے مکان میں داخل ہوا، تاہم مقامی نوجوانوں نے اس چور کو پکڑ لیا اور اس کو برقی کے کھمبے سے باندھ کر پٹائی کر دی گئی۔
इसी पिटाई के दौरान इस चोर ने नौजवानों से कहा कि उसको भूख लगी है, जिस पर इन नौजवानों में से एक नौजवान ने रहमदिली का मुजाहरा करते हुए उसको पुलिहारा खिलाया और बाद अज़ां इसको पुलिस के हवाले कर दिया गया। खैरताबाद में गणेश की सबसे बड़ी मूर्ति के विसर्जन का आगाज किया गया। इस भारी मूर्ति को क्रेन की मदद से ट्राली पर रखा गया। इस मौके पर गणेश उत्सव समिति के अरकान मौजूद थे। डिसिप्लिन शिकनी के नाम पर सजा के तौर पर खातून प्रिंसिपल की जानिब से उठक बैठक करवाने पर तकरीबन 50 तालिबात बीमार पड़ गई। आंध्र प्रदेश के ज़िला अलूरी सीतारामराजू के रंपाचोड़ावरम गर्ल्स जूनियर कॉलेज में पेश आए इस वाक़े के खिलाफ तालिबात और उनके वालिदैन ने एहतजाज किया, जिससे कशीदगी फैल गई। इन तालिबात ने बताया कि कॉलेज प्रिंसिपल स्वर्णा ने डिसिप्लिन शिकनी का इल्ज़ाम लगाते हुए उनको रोज़ाना तकरीबन 200 उठक बैठक करवाए, जिस पर उनकी तबीयत ख़राब हो गई। पालमुरु रंगारेड्डी आपाशी प्रोजेक्ट के पंप हाउस में बड़े पैमाने पर पानी दाखिल हो गया। ये वाक़या 3 सितंबर को पेश आया, ताहम अब तक इस पंप हाउस से पानी को खाली नहीं किया गया। इसमें हनूज 18 मीटर पानी मौजूद है। सालगिरह मनाने के दौरान मीरपेट का नौजवान कनाडा की नहर में गर्क हो गया। इस नौजवान की शिनाख्त प्रणीत के तौर पर की गई है। वो अपनी सालगिरह मनाने टोरंटो में अपने साथियों और भाई के साथ गया था, ताहम तैराकी के दौरान वो गर्क हो गया। इसकी नाश झील से निकाली गई। नौजवान के दोस्त ने फ़ोन करके इस ख़ानदान को इत्तला दी। इस वाक़े पर ख़ानदान पर गम का पहाड़ टूट पड़ा। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने गणेश मूर्तियों के विसर्जन के इंतजामात का मुआयना किया। उन्होंने अहदेदारों को हिदायत दी कि क्रेन के ड्राइवर्स के लिए वक्तन फ़ौक्तन आराम का इंतजाम किया जाए। उन्होंने तजवीज़ पेश की कि क्रेन के ड्राइवर्स 3 शिफ्टों में काम करें। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चुंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।